अस्सलाम वालेकुम जय स्टूडेंट्स। आज स्टार्ट करते हैं वो लेक्चर नंबर 5 स्टार्ट करेंगे और टॉपिक हमारे पास है प्लान ऑफ अटैक। उसी टॉपिक को हम कंटिन्यू रखेंगे। चैप्टर नंबर स्टोरी नंबर 3 है, लेक्चर नंबर 5 है। जहाँ पर हमारी 4 में बात खत्म हुई थी वो ये खत्म हुई थी, जो उसकी माँ जो है मिसेस हैजन जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान थी अपने इस बच्चे की हरकत को देखकर, ज्वेलरी के मामला को देखकर, फिर एक मर्डर के मामला को देखकर, और जो खत मिल रहे थे वो देखकर और परेशान होते रही, क्योंकि उसकी माँ की आदत थी कि उसके उसके घर में जितने भी खतूत आते थे उनके लेटर बॉक्स में तमाम के तमाम खतूत और ख़त को पढ़ना बस उनकी एक आदत बन चुकी थी। तो इसी तरह ये ख़त में वहाँ पर जब लिखा था प्राइवेट, तो इनकी दिलचस्पी और भी बढ़ गई, और ये दिलचस्पी बढ़ते बढ़ते एक सनसनीखेज मामले पर आ गई कि जब उसकी माँ को ये पता चला कि उसने किसी का मर्डर किया है। और ये जब पता चला तो जब ये उससे पूछा गया कि बताओ कि कुलटाइल्ड कौन है, कौन लड़की है जो तुम्हें ये ख़त दे रही है और ये खत के मामलात कैसे मामलात हैं, तो उसने पहले ही खत में अपने आप को कमरे में बंद कर लिया था। और दूसरे 1-2 घंटे के बाद, चंद घंटे गुजरने के बाद, एक और खत मिला जिसमें मर्डर के बारे में जिक्र है कि उसने मर्डर कर दिया, और एक जो नाम है वो एक कोल्टाइल्ड नाम है लड़की का जो यहाँ पर दिए गए। तो आइए देखते हैं। तो मिसेस हार्डन ये जानकर उनकी आंखों में आंसू आ गए और ये कहने लगा कि ये कहने लगी कि क्या तुम इस तरह की जो हरकतें वो तुम कर रहे हो, डोंट ट्राई टू हाइड थिंग फ्रॉम मी। और उसकी माँ ने कहा कि मुझसे कुछ ना छुपाओ, कोल्टाइज लेटर टेल्स मी एवरीथिंग, कोल्टाइज के लेटर ने सब कुछ मुझे बता दिया। डज इट टेल यू हु शी इज, आस्क्स ब्रेटी। तो अपने बेटे से ये पूछती है, ब्रेटी से ये पूछती है कि बताओ कि ये लड़की है कौन। आई हैव हर्ड सो मच अबाउट हर, काफी सुना है मैंने इस लड़की के बारे में, दैट आई शुड लाइक टू नो, अब मैं भी ये जानना चाहती हूँ कि बताओ ये लड़की है कौन। समथिंग अबाउट हर होम लाइफ, सीरियसली ये कौन लड़की है जो तुम्हारे घरेलू मामलात में, तुम्हारे पर्सनल लाइफ को बहुत अच्छे से स्टडी करती है। इफ यू गो ऑन लाइक दिस, अगर तुम ये बताते हो और अगर तुम ऐसा करते हो, आई शैल फैच अ डोर, तो मैं ये दरवाजे को खोल लूंगी। या खोल के तुम ये चाहो तो ये दरवाजा खोल लो और खोल के मुझे बता सकते हो। ऑफन इनफ आई हैव बीन ब्लेम्ड फॉर नथिंग, अक्सर और बेशतर मैंने किसी भी चीज के बारे में तुमसे कुछ नहीं कहा और ना ही कुछ ब्लेम दिया। बट इमेजिनरी गर्ल्स हैव नेवर बीन ड्रैग्ड इनटू, लेकिन ये जो इमेजिनरी गर्ल्स जो है वो बहुत ज्यादा मुझे परेशान कर रही है। ड्रैग का मतलब होता है घसीटना, ड्रैग का मतलब होता है मिट्टी में मिला देना, ड्रैगन टू। लेकिन ये जो इमेजिनरी जो लड़की है वो तुम्हारे नाम को, हमारी फैमिली को, या ये हर चीज बदनामी की तरफ लेकर रही। जब तो अक्सर और बेशतर मैंने किसी भी चीज के बारे में तुम पर ब्लेम नहीं दिया, लेकिन ये जो लड़की है मैं तुम्हें बता रहा हूं तुम्हारे नाम को, तुम्हारी इमेज को डाउन कर रही है। डिस्कशन, आओ हम बैठकर बात भी कर सकते हैं। आर दिस लेटर इमेजिनरी, शॉर्टेड मिसेस हैजर्ड, क्या तुम ये बता दो कि क्या ये झूठ है, इमेजिनरी का मतलब, या इमेजिनरी है और नथिंग, कुछ भी नहीं जानते तो भी ये बता दो। व्हाट अबाउट द ज्यूज, ये मैटर क्या है। एंड डैगमार, ये कौन लड़की जिसका तुमने कत्ल किया है। एंड द आइडिया दैट शी किल्ड हरसेल्फ, और ये आइडिया जिस लड़की ने दिया, ये लड़की कौन है। नो सोल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम केम थ्रू द बेडरूम डोर, ये दरवाजा बंद करके इस मसले का हल नहीं निकल सकता। मैं अभी भी कह रही हूं दरवाजा खोलो और मुझे डेगमार, ज्वेलरीज, मर्डर और कोल्टाइल लड़की के बारे में बता दो, हम बैठकर बात कर सकते हैं। बट द लास्ट पोस्ट ऑफ द इवनिंग ब्रॉट अनदर लेटर फॉर ब्रेटी, ये बात हो ही रही थी, आखिरी एक और पोस्ट हुई उसके घर में, नाम ब्रेटी के नाम से। एंड इट ब्रॉट टू मिसेस हैजन द एक्सप्लेनेशन दैट हैड ऑलरेडी कम टू हर सन, और मिसेस हैजन के बारे में मतलब बता दिया कि तफसीलात बता दी गई कि मिसेस हैडन एंड ऑलरेडी कम टू हर सन, और उनके बेटे के बारे में, बेटी के बारे में बताया गया। आइए सुनते हैं कि मिसेस हैजन के बारे में क्या एक्सप्लेनेशन है और उसके बेटे के बारे में क्या एक्सप्लेनेशन बताई गई। डियर बेटी, इट सेड, I hope I haven't upset your brain with the stupid letter. तो क्या कहा उस खत में लिखा कि डियर बेटी ब्रेटी, इट इज सेड, जैसे कि मैंने तुमसे कहा, आई होप, मैं उम्मीद करती हूं, आई हैवंट अपसेट, जैसे मैं अफसरदा नहीं हूं, योर ब्रेन विद द स्टूपिड लेटर दैट आई हैव बीन सेंडिंग इन द नेम ऑफ द इमेजिनरी कोल्टाइल, और मैंने जो तुम्हें एक खत भेजा जिसमें एक इमेजिनरी लड़की है, उम्मीद करती हूं कि तुम भी उससे परेशान नहीं हुए होगे
اور اپسیٹ نہیں ہوئے ہوگے. کیسے اپسیٹ نہ ہو؟ اس کی ماں نے تو کئی سوالات کھڑے کر دیے. You told me the other day that the servants or somebody at your home, تم نے اپنے گھر کے بارے میں اور کچھ لوگوں کے اپنے گھر کے بارے میں بتایا تھا. Open your letters, کہ وہ تمہارے خطوط کو پڑھتے ہیں. دیکھو بات ہو رہی ہے لیکن یہاں ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اپنے سرونٹ اور دیگر لوگوں کے بارے میں بتائیں, لیکن دیکھیں بعد میں ماں کی بےزتی ہی ہو رہی ہے کہ دیکھو تم نے اکثر و بیشتر مجھے اپنے سرونٹ, اپنے نوکر اور دیگر لوگوں کے بارے میں بتایا جو تمہارے خطوط پڑھتے ہیں. بلکہ ایسا کچھ بھی نہیں, وہ خطوط تو بیسیکلی اس کی ماں پڑھتی تھی بھائی. ایسے ہی ہے نا بھائی. اچھا اوپن یور لیٹرز, جو تمہارے خطوط ہے. سو آئی تھاٹ, تو میں نے سوچا آئی وڈ گیو anyone that open them something exciting to read. تو میں نے سوچا کچھ ایسا لکھ دوں تاکہ ان کی دلچسپی بھی اور بڑھ جائے. تو shock might to them good, اور یہ دیکھ کر وہ چونک جائے اور انہیں اچھا ریئیکٹ ملے. yours Clovis Sangrella نام ہے, سر نیم, اور کلووس اس کا دوست کا نام ہے. اب اس کی ماں کو پتا چلا یہ کلووس ہے کون. کلووس دراصل اس کا دوست. مسز ہیزن نیو کلووس سلائٹلی اینڈ واز رادر افریڈ آف ہم. اٹ واز, تو مسز ہیڈن یہ جان چکی جو کلووس ہے وہ تھوڑی بہت ہمارے بارے میں یا ہم سے گھبرایا ہوا تھا یا ہمارے بارے میں جانتا ہے. اٹ واز not difficult to understand his successful trick, اور یہ وقت لگا ہی نہیں کہ ماں کو یہ سمجھ آ گئی کہ یہ ایک بہترین کامیابی ملی اس کے ٹرک میں, کہ وہ بات اس کی ماں سمجھ گئی. in a clamor and rather anxious state of mind, اور یہاں پر یہ clamor and rather anxious state of mind یہاں پر بتایا جاتا ہے ایک بہت ہی چالاک مطلب چالاکی سے اور بڑی خوبصورتی سے انہوں نے اپنے دماغ کا استعمال کیا. She knocked once more on Betty's door, وہ سمجھتی ہے پھر وہ آہستہ سے اوپر آتی ہے اور اپنے بیٹے کے دروازے کو دستک دیتی ہے اور کہتی ہے letter from Mr. Sangrel, it's all been a stupid trick. He wrote those other letters. Why? Where are you going? تو بتایا کہ سنگریل نے کہا کہ یہ خوبصورت ایک اسٹوپڈ ٹرک میں نے استعمال کیا تھا اور اس لیٹر میں سب کچھ بتا دیا گیا ہے کہ کیوں اور ویئر آر یو گوئنگ, اور تم کہاں جا رہے ہو. بیٹی ہیڈ اوپن دا ڈور, یہ سنتے ہی بیٹی نے دروازہ کھولا. ہی واز ویئرنگ ہیز ہیٹ اینڈ اوور کوٹ, وہ کوٹ پہنا ہوا تھا اور ٹوپی لگا رکھتا. آئی ایم گوئنگ فار اے ڈاکٹر ٹو کم اینڈ سی اف اینی تھنگز دا میٹر وتھ یو. میں ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہوں, اگر آپ دیکھنا چاہتے کیا مسئلہ ہے تو چلے میرے ساتھ. Of course it was all a trick. ہاں دراصل یہ ایک ٹرک تھا اور کچھ بھی نہیں تھا. But no person in his right mind could have believed all the nonsense about murder and jewels. تو کہا کہ اس سے بہتر اور کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا تھا کسی انسان کو سمجھانے کے لیے. کیا کہا؟ No person is right mind could have believed all that nonsense about murder and jewels. You have been making enough noise to bring the house down for the last hour or two. کوئی اچھا اور طریقہ نہیں تھا کہ آپ کو سمجھانے کا اس نانسنس مطلب بےہودہ مرڈر اور بےہودہ جیولریز کے بارے میں ایک ایگزامپل سیٹ کرنے کے علاوہ میرے پاس اور کوئی نہیں چاہ رہا تھا جو آپ نے آخری کے 1-2 گھنٹے پورے گھر کو سر پہ اٹھا رکھا تھا چیخ چیخ کر, تو اس لیے میں نے اپنے آپ کو بند کر کے رکھا تھا. But what was I to think of those letter, said Mrs. Hazen cheerfully. جیسے ہی یہ خطوط ان کو ملے تو what was I to think of those letter, said Mrs. Hazen cheerfully. آنکھوں میں آنسو نکلتے ہوئے اس کی ماں کہتی ہے اب میں کیا سمجھوں اس خطوط کو لے کر. تو کیا کہتا ہے I myself should have known what to think of them, said Biddy. میں خود بھی یہ جاننا چاہتا ہوں کہ میں کیا سوچوں ان سب کو لے کر. If you want to excite yourself about other people's letter, کہ آپ کو بہت اچھا لگتا ہے کہ ان قسم کی چیزوں پر دلچسپی اس خطوط کو پڑھنے میں, تو آپ carry on, اس کو جاری رکھیں. It's your own fault. اگر آپ سمجھتی ہیں کہ سب کچھ ٹھیک اور سچ ہے تو it's your fault, آپ کی مرضی, آپ جو سمجھیں. In any case, I am going to the doctor. اگر میں ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہوں, اگر آپ کو لگے کہ سب کچھ غلط ہے تو چل دیں ڈاکٹر کو دکھاتے ہیں تاکہ مسئلے کا حل نکل آ جائے.
تو یہ ہو گیا پلان آف اٹیک. تو ساری باتیں سمجھ آ گئی ماں کو یہ سب کیا تھا اور یہ کیوں کروا گیا. تو یہ دراصل اب بیٹے نے اپنے ماں کو سبق سکھانے اور اس کو ٹرک لگا کر سمجھانے کی کوشش کی. یہ لیکچر نمبر 5 میں گیون ہو گیا. تو چلتے ہیں اینڈنگ کی طرف. It was a pretty great opportunity and he knew his mother was conscious of fact that she would look rather stupid if the story become known. تو کہا کہ یہ ایک سلائڈ پر نیکسٹ چیز پر چلتے ہیں. تو یہاں پر آخری سلائڈ پر بس اینڈنگ پر طرف چلتے ہیں. وہ سلائڈ یہاں پر موجود ہے. وہ دیکھیے ہمارے پاس آخری سلائڈ ہے اور کہا کہ بس اینڈنگ کی طرف ہے. It was a pretty great opportunity and knew it his mother was conscious of fact that would look rather stupid as the story become known. تو یہاں پر ہم پڑھ رہے تھے اور اذان کی وجہ سے رکنا پڑا. تو کہا کہ بیٹی کی ایک اچھی خوبصورت اپرچونٹی تھی, مطلب ایک موقع تھا کہ وہ یہ
and he knew it, اور وہ یہ جانتا تھا کہ his mother, اس کی جو ماں ہے, was conscious of the fact کہ وہ حقیقت کو جاننا چاہتی ہے, that she would look rather stupid, چاہے وہ stupid ہو یا it was a story, یا if the story become unknown, چاہے وہ کہانی ہو یا پھر کوئی حقیقت ہو, وہ جانا چاہتی. she was willing to pay for silence. اب وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جاتی ہے, کہتی ہے کہ بتاؤ, I will never open your letter again, she promised. اس نے وعدہ کیا کہ بھائی بتاؤ, ٹھیک ہے, اگر تم اس حقیقت کو بتا دو جو لیٹر میں لکھا ہے, اگر وہ کہانی ہے تو بھی بتا دو, اگر وہ حقیقت ہے تو بھی بتا دو, میں وعدہ کرتی ہوں. اب وہ وعدہ کر رہی کہ میں وعدہ کرتی ہوں کہ میں کبھی بھی کسی کے لیٹر کو نہیں کھولیں گے. جب وہ وعدہ کر دیتی ہے, اینڈ کلووس ہیڈ نو مور فیتھفل فرینڈ دین بریٹی ہیزن. تو یہاں پر اس کہانی سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس نے یہ وعدہ کر لیا کہ میں آئندہ کبھی بھی اس کہانی مطلب کسی کے لیٹر کو نہیں کھولوں گی. اور پھر اس نے اس کہانی کی حقیقت بتائی تو کہا کہ ایک کلووس جو ہے ایک اچھا اور بہترین دوست نکلا بریٹی ہیزن کا. بس یہ ہمارے پاس لیکچر نمبر 5 جو مکمل ہو گیا. ٹھیک ہے جی, اس میں کسی قسم کی کوئی بھی پرابلم ہو تو یوٹیوب چینل پر جا کر اس کو آپ سبسکرائب کر لیں گے اور دیکھ سکتے ہیں. اور آخری کے تھوڑے سے 2-3 منٹ کے لیے تھوڑا سا وہ اذان کی وجہ سے تھوڑی سی پرابلم ہوئی ہے, اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. اور پلیز یوٹیوب چینل پر جا کر آپ ویڈیو دیکھ لیں. اگر کسی بھی قسم کی کوئی بھی پرابلم ہو بوائز اینڈ گرلز, تو آپ واٹس ایپ گروپ میں جا کر اپنے میسج کے اپنے پرابلم بتا سکتے ہو تاکہ اس پرابلم کا حل نکالا جا سکے. اگر اس کے کویشچن دیکھنا چاہتے ہو کہ جو میں نے پلان آف اٹیک پڑھا ہے تو وہ پکچر لو, واٹس ایپ گروپ میں ڈالو, میں امپورٹنٹ بتا دوں گا. اور اس سے پہلے جو میں نے پڑھایا اس کو بھی جاننا چاہتے ہو تو پکچر لے کر واٹس ایپ گروپ میں ڈال دو, میں امپورٹنٹ بتا دوں گا ہر چیپٹر کے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا. بہت سارا یہ ہے لیکچر نمبر 5.